السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی اندر ویلاگ۔ چلو شروع کرتے ہیں اپنا ویلاگ، اپنی کوکنگ ریسیپی۔ آج ہم قورمہ ریسیپی بنانے جا رہے ہیں، تو آگے تو ابھی ہم اپنے محکمہ جنگلات میں آ چکے ہیں، یہاں مطلب کہ گاؤں سے تھوڑی دور ہے، ادھر ہم آ کر ابھی کھانا اسٹارٹ کرنے والے ہیں۔ حافظ صاحب ابھی گئے ہوئے ہیں گھر، تو وہ پیدل آ رہے ہیں۔ اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔